बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। हम मौजूद हैं डॉक्टर यासीन राज उर्दू एकेडमी में। अज़ीज़ तलबा, आज हम पढ़ेंगे 11वीं जमात के हिस्सा नसर से जो हमारा 12वां सबक है, जिसका उन्वान है पाकिस्तानी ज़ुबानें और उनका बाहमी रिश्ता। उसके मुसन्निफ़ डॉक्टर मुमताज़ मंगलोरी का तारुफ। तो अज़ीज़ तलबा, आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हम न सिर्फ सबक की इबारत को पढ़ेंगे बल्कि अहम नुकात की वजाहत के साथ मुश्किल अल्फाज के मानी भी सीखेंगे। अज़ीज़ तलबा, डॉक्टर मुमताज़ मंगलोरी 1937 में पैदा हुए और 2011 में उनका इंतकाल हो गया। उनकी जो तारीख़ पैदाइश है अज़ीज़ तलबा वो 1937 है और उनकी जो वफ़ात है अज़ीज़ तलबा वो 2011 है। अज़ीज़ तलबा, डॉक्टर मुमताज़ मंगलोरी तहसील ज़िला मानसरा के एक गांव मंगलौर में पैदा हुए। शेरवान हाई स्कूल से मैट्रिक और गवर्नमेंट कॉलेज एबटाबाद से बीए किया। पेशावर यूनिवर्सिटी से ऑनर्स और पंजाब यूनिवर्सिटी से एमए के इम्तिहानात पास किए। अज़ीज़ तलबा, 1962 में 1962 में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में लेक्चरर मुकर्रर हुए। इसी दौरान में मगरबी पाकिस्तान उर्दू एकेडमी लाहौर में रिसर्च ऑफिसर के तौर पर भी काम किया। अज़ीज़ तलबा, 1966 और 67 के दौरान 1966 और 67 के दौरान में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की और 1968 में यानी 1968 में मगरबी पाकिस्तान टेक्स्ट बुक बोर्ड में सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट तैनात हुए। 1971 में अज़ीज़ तलबा 1971 में NWFP टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर में तैनाती हो गई। वहाँ पर जो है वो उन्होंने अपनी जॉब या अपनी मुलाजमत जो है वो वहाँ पर मुंतकिल हुई, उनकी वो तैनात हुए। अज़ीज़ तलबा, NWFB का मतलब है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोवेंस यानी सूबाए सरहद। अज़ीज़ तलबा, 1997 में 1997 में मुलाजमत से सुबकदोश हुए, मुलाजमत से वो फारिग हुए तो आलमी बैंक के नॉर्दर्न एजुकेशन प्रोजेक्ट आज़ाद जम्मू और कश्मीर में कंसल्टेंट के तौर पर फ़राइज़ अंजाम दिए। कंसल्टेंट अज़ीज़ तलबा कहते हैं माहिर मुशीर, जो अच्छे जो है मशवरे देता है, जो अपने काम में माहिर होता है, यानी मुशावरत या मशवरा देने वाले। अज़ीज़ तलबा, डॉक्टर मुमताज़ मंगलोरी उर्दू के मारूफ यानी मशहूर, मुसन्निफ यानी लिखारी, मुअल्लिम यानी उस्ताद और प्रिंसिपल पंजाब यूनिवर्सिटी ओरिएंटल कॉलेज डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के हम वतन होने के नाते, हम वतन होने की वजह से उनके बहुत करीब थे और उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए उर्दू की तरवीज व अशात में हमेशा पेश रहे। अज़ीज़ तलबा, डॉक्टर मुमताज़ मंगलोरी जो हैं ये डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के हम वतन थे। उनके करीब होने की वजह से उन्होंने पैरवी की, नक्शे कदम पर चले, उनकी पैरवी की। और उर्दू की तरवीज के मानी है फैलाना और अशात के मानी है तबाह करना या छापना। तो तरवीज व अशात में हमेशा पेश रहे। उन्होंने अपनी
ذاتی کاوش سے، اپنی ذاتی محنت یا کوشش سے منگلور میں ایک لائبریری قائم کی اور وصیت کرنا یعنی آخری ارادہ یا ہدایت کرنا، انہوں نے وصیت کی کہ ہزارہ یونیورسٹی میں یعنی ہزارہ یونیورسٹی مانسیرا میں جب بھی اردو کا شعبہ قائم ہو تو میری لائبریری کی تمام کتابیں شعبہ اردو کو دے دی جائیں، کیونکہ اس ذخیرہ کتب یعنی کہ کتب خانہ میں صرف اردو زبان و ادب کی کتابیں ہی جمع کی گئی ہیں۔ تو جی طلبہ، تب جو ہے ہزارہ یونیورسٹی مانسیرا میں اردو کا جو شعبہ ہے، اردو ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ موجود نہیں تھا، اس لیے انہوں نے جو ہے یہ وصیت کی تھی، لیکن اب جو ہے وہاں پر اردو کا شعبہ جو ہے وہ موجود ہے، اردو ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ موجود ہے، اور اس خاکسار نے بھی وہیں سے جو ہے وہ پی ایچ ڈی کی ڈگری جو ہے اور وہ حاصل کی ہے۔ آج کل جو شعبہ ہے اردو کے صدر ہیں، چیئرمین ہیں، ان کا نام ہے ڈاکٹر محمد الطاف یوسف زئی صاحب، اور ڈاکٹر محمد الطاف یوسف زئی صاحب کا جو تعلق ہے وہ پشاور سے ہے۔ تو میرے پی ایچ ڈی کے جو مقالہ تھا پی ایچ ڈی کا، اس کے نگران بھی وہی تھے۔ بڑے ہی شفیق، بڑے ہی خوبصورت، بڑے ہی دھیمے لہجے والے استاد تھے، اور ہر ایک معاملے میں، ہر ایک جو ہے وہ سطح پر جو ہے وہ رہنمائی فرمانے والے ہیں۔ عزیز طلبہ، انہوں نے پھر وصیت کی، کنہوں نے؟ ڈاکٹر جو ممتاز منگلوری نے وصیت کی کہ میں جب فوت ہو جاؤں تو جب ہزارہ یونیورسٹی میں اردو کا شعبہ قائم ہو تو میری ساری کی ساری کتابیں جو ہیں اس لائبریری کو جو ہے، اردو لائبریری کو جو اردو شعبہ میں قائم کی جائے گی، اس کو جو ہے وہ دے دی جائیں، کیونکہ اس ذخیرہ کتب میں، اس کتب خانے میں صرف اور صرف اردو زبان و ادب کی کتابیں ہی جمع کی گئی ہیں۔ حاجی طلبہ، ڈاکٹر ممتاز منگلوری نے عبدالحلیم شرر کے ناول ملک العزیز ورجنا کا متن مرتب کیا۔ انہوں نے جو ہے وہ عبدالحلیم شرر کے ناول کا متن جو ہے اس کو ترتیب دیا۔ حواشی کے علاوہ، اس کا حاشیہ لکھنے کے علاوہ ایک تنقیدی مقدمہ بھی تحریر کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے فردوس سے بری، یہ عبدالحلیم شرر کا ہی ناول ہے، اور اندر صبا، یہ امانت لکھنوی کا جو ہے وہ ڈرامہ ہے، آپ اس کو ڈرامائی تمثیل بھی کہہ سکتے ہیں، وغیرہ جیسے ناولوں اور ڈراموں کو ترتیب دینے کے ساتھ ساتھ ان کے مبسوط مقدمے بھی لکھے، یعنی کہ ان کو جو ہے ترتیب بھی دیا، ان کو مرتب بھی کیا، ترتیب بھی دیا، اور ان کے جو تفصیلی جو ہے عزیز طلبہ مقدمے بھی جو ہے ان کے ڈیٹیل کے ساتھ ان کے مقدمے بھی تحریر کیے۔ عزیز طلبہ، ڈاکٹر ممتاز منگلوری کی مرتبہ کتب میں طیف نثر اور طیف غزل کے علاوہ پاکستان میں اردو کے سرکاری قاعدے، ڈاکٹر سید عبداللہ کی اردو خدمات، شرر کے تاریخی ناول اور ان کا تحقیقی و تنقیدی جائزہ، متاح لوح قلم، متاح نقد و نظر اور مختصر تاریخ زبان و ادب ہند کو وغیرہ شامل ہیں۔ عزیز طلبہ، یہ نیچے جو ہے یہ ان کی تصانیف ہیں، ان کی جو ہے کتابوں کے جو ہے وہ نام دیے گئے ہیں، تو آپ بھی ان کو جو ہے وہ ذہن نشین کر لیجئے گا، ازبر کر لیجئے گا، اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے گا، یاد رکھیے گا۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق، ڈاکٹر ممتاز منگلوری کا مختصر مگر جامع تعارف۔ امید ہے آپ کو آج کا سبق پسند آیا ہوگا، سمجھ بھی آیا ہوگا۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو پیج کو فالو کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنی تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھیے، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔